یہ جناب اسد صاحب ہیں جو کہ لکھنؤ انڈیا سے تشریف لائے. اس وقت یہ روضہ حضرت حر پر ہے. میں ان سے جاننا چاہتا ہوں, یہ فرسٹ ٹائم آئے ہیں, کیا تاثرات ہیں آپ کے, کیا فیلنگس ہیں آپ کی؟ بتائیں. میں اپنے دل سے بیان نہیں کر سکتا اس منظر کو, اور خداوند سے دعا ہے کہ جتنے بھی مومن مومنات مولا کے چاہنے والے ماتم دار ہزار ہیں, مولا ان سب کو اپنی زیارت کے لیے بلائے. یہ شرف ہر مومنین کو حاصل ہو, اور یہ منظر بیان نہیں کرایا جا سکتا. آپ نے کربلا مولا سے, نجف اشرف سے کربلا مولا تک مچی کی, کیا کیا مناظر دیکھے, کچھ کہہ سکتے ہیں؟ بس بھائی صاحب, قدم قدم پہ مزار, قدم قدم پہ مولا کے موجودات تھے, قدم قدم پہ ہر جگہ کسی طرح کی کوئی تکلیف کسی مومن مومنات کو نہیں ہو رہی تھی. کھانے کی سبیلے ہر چیز کا مولا نے انتظام کرا رکھا تھا.